کہتے ہیں کہ تعلیم ضروری ہے اور تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہے کھیل بھی ضروری ہے، کیونکہ بچے کی جسمانی نشو نما ہوگی تو وہ تعلیم کے میدان میں آگے جائے گا، اس کی ذہنی نشو نما ہوگی تعلیم کے میدان میں آگے جائے گا، جس میدان میں اس نے آگے جانا ہے اس کے لیے سب سے بڑی اہم ضرورت ہے اس کی صحت، اور صحت کے لیے سب سے ضروری ہے کہ بچہ جب فزیکلی فٹ ہوگا تو وہ آگے جائے گا، تو بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیل کی جو رجحان ہے اس طرح بھی رکھنا ہے، اور اس کے ذریعے جو ہے بچے کے اندر اس کی جسمانی صحت جو ہوتی ہے وہ برقرار رہتی ہے اور وہ آگے بڑھتا ہے، تو بچے کے اندر جو بھی ٹیلنٹ ہوتا ہے وہ اسی طریقے سے وہ آگے بڑھتا ہے، کیونکہ کھیل جو ہے انسان کے اندر ایک اسٹرگل پیدا کرتا ہے، اس کے اندر ایک جستجو پیدا کرتا ہے، جیت کی لگن پیدا کرتا ہے، اور اس جیت کے ذریعے جو ہے وہ آگے جانے کی کوشش کرتا ہے، یہ اس کے حوصلے بلند کرتا ہے، تو آپ کو بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیل کی طرف بھی لے جانا ہے تاکہ بچے جو ہے آگے بڑھ سکیں۔